أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو جانزف خان پروڈکشن ونس اگین دوستوں آج کے اس ویڈیو کے اندر ہم اپنی انیشل ٹیسٹ کی پریپریشن سٹارٹ کر رہے ہیں اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر اور ان کلاسز کے اندر آپ کو امپورٹنٹ ایم سی کیوز بتائے جائیں گے جو کہ آپ کے انیشل ٹیسٹ میں آتے ہیں اور زیادہ تر یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہیں میں آپ کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ اپنے پاس وائٹ پیپر اور ساتھ میں ایک پین رکھیں تاکہ آپ یہ ایم سی کیوز نوٹ کریں ہو سکتا ہے یہ ایم سی کیوز آپ کے ٹیسٹ میں آ جائیں کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہیں اور ان میں سے کافی ایم سی کیوز آپ کے ٹیسٹ میں آتے بھی ہیں تو آپ نے یہ ایم سی کیوز بڑے غور سے دیکھنے اور اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ اس چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ملے ہمارے نیو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے تو دوستوں ٹائم بچاتے ہیں اور ہم اسٹارٹ کرتے ہیں پی ایم لانگ کورس 147 انیشل ٹیسٹ ایم سی کیوز کی پہلی سیریز پہلا ایم سی کیوز ہے ہمارا وین ڈیڈ ملالہ یوسف زئی ریسیو نوبل پرائز ملالہ یوسف زئی نے نوبل پرائز کب ریسیو کیا تو دوستوں اس کا جو رائٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپ کا سی از دی رائٹ آنسر آف دس کوسچن اوکے آپ اس کو نوٹ کر لیں اس کا رائٹ آنسر سی ہے میں دوبارہ اس کو ہائی لائٹ کرتا ہوں دس از یور رائٹ آنسر اب چلتے ہیں ایم سی کیو نمبر سیکنڈ کی طرف جو دوسرا ہمارا ایم سی کیوز ہے کہ ہاؤ مینی ممبرس آر دیئر ان دی فرسٹ کانسٹیٹیوشن اسمبلی آف پاکستان وین اٹ واز سیٹ اپ پاکستان کی جو پہلی قانون ساز اسمبلی بنائی گئی تھی اس کے اندر کتنے ممبرس تھے تو دوستوں اس کا جو رائٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپ کا اے از دی رائٹ آنسر ہم اس کو بھی بلینک کر دیتے ہیں اوکے یہ آپ نوٹ کر سکتے ہیں اگر آپ کو یہ صحیح نظر نہیں آ رہا ہم اس کو کوئی اور کلر لگا دیتے ہیں تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ ہے تو ہم اس کو یہ کلر لگا دیتے ہیں ٹھیک ہے یہ آپ کا رائٹ آنسر ہے اب ایم سی کیوز نمبر 3 کی طرف چلتے ہیں نیم دی نیشنل اینیمل آف پاکستان پاکستان کا نیشنل اینیمل کون سا ہے آپ تمام دوستوں کو معلوم ہوگا کہ مارخور از اور نیشنل اینیمل تو یہ ہمارا رائٹ آنسر ہے آپ اس کو نوٹ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے اور مارخور ہمارا جو ہے وہ نیشنل اینیمل ہے سو دس از اور رائٹ آنسر ایم سی کیو نمبر 4 کی طرف چلتے ہیں جو ہمارا ایم سی کیو نمبر 4 ہے وہ ہے اکارڈنگ ٹو دی 2017 سینسس واٹ از دی پاپولیشن آف پاکستان 2017 کی مردم شماری کے مطابق پاکستان کی پاپولیشن کیا تھی تو دوستوں اس کا رائٹ آنسر ہے بی از دی رائٹ آنسر اوکے نوٹ کر لیں آپ اور ابھی ایم سی کیو نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں نیشنل اینتھم آف پاکستان قومی ترانہ واز پلیڈ فرسٹ ٹائم آن پاکستان کا قومی ترانہ پہلی بار کب بجایا گیا تھا تو اس کا جو رائٹ آنسر ہوگا وہ ہے آپ کا ڈی از یور رائٹ آنسر اوکے نوٹ اٹ ڈاؤن آپ ڈی کو نوٹ کر لیں یہ اس کا رائٹ آنسر ہے ابھی ہم چلتے ہیں ایم سی کیو نمبر 6 کی طرف کہ ہمارا 6 نمبر ایم سی کیو کیا ہے دی نیشنل گیم آف پاکستان از پاکستان کی نیشنل گیم کیا ہے پاکستان کی نیشنل گیم ہے ہاکی آپ اس کو نوٹ کر لیں آپ تمام لوگوں کو معلوم ہوگا کہ پاکستان کی نیشنل گیم کیا ہے اب آتے ہیں ہمارا جو امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہے کہ دی فرسٹ چیف جسٹس آف پاکستان واز پاکستان کا پہلا چیف جسٹس کون تھا دوستوں اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپ کا ڈی مسٹر جسٹس عبد الرشید واز دی فرسٹ چیف جسٹس آف پاکستان اوکے اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ ایم سی کیوز کی طرف ایم سی کیو نمبر 8 نیم دی فرسٹ فائنانس منسٹر آف پاکستان پاکستان کا پہلا وزیر خزانہ کون تھا آئی اے چندری گھر ملک غلام محمد سردار عبد الرب نشتر یا میر فضل الرحمان تو دوستوں اس کا رائٹ آنسر ہے بی از یور رائٹ آنسر ملک غلام احمد واز دی فرسٹ فائنانس منسٹر آف پاکستان ایم سی کیو نمبر 9 کی طرف ہم چلتے ہیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم ون فرسٹ ورلڈ کپ ان پاکستان کی کرکٹ ٹیم نے پہلا ورلڈ کپ کب جیتا آپشن ہے 2003 تو اس کا جو رائٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپ کا سی 1992 کا پاکستان نے ورلڈ کپ جیتا تھا ٹھیک ہے چلتے ہیں ایم سی کیو نمبر 10 کی طرف دی کانسٹیٹیوشن آف 1973 واز کیم انٹو ایفیکٹ آن 1973 کا قانون کب جو آئین بنایا گیا تھا وہ کب نافذ کیا گیا تھا تو دوستوں اس کا رائٹ آنسر ہوگا آپ کا سی از یور رائٹ آنسر فار کوسچن نمبر 11 اوکے نوٹ اٹ ڈاؤن
अब हम चलते हैं एमसीक्यू नंबर 12 की तरफ के टोटल नंबर ऑफ सीट्स इन नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान आर। पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में कितनी सीट्स हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका 12 का डी, 342 हमारा राइट आंसर है। ठीक है, अब हम चलते हैं एमसीक्यू नंबर 13 की तरफ कि द नेशनल फ्लावर ऑफ पाकिस्तान है। पाकिस्तान का नेशनल फ्लावर क्या है? एवरीवन नोज पाकिस्तान नेशनल फ्लावर इज जैस्मिन, तो हम जैस्मिन को हाईलाइट करते हैं ताकि ये हमारा राइट आंसर है। अब हम चलते हैं अपने एमसीक्यू नंबर 14 की तरफ कि पाकिस्तान हैज वन स्क्वाश मैंस वर्ल्ड कप फॉर डैश टाइम। पाकिस्तान ने कितनी बार स्क्वाश का वर्ल्ड कप जीता है, सॉरी वर्ल्ड्स ओपन जीता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका सी, 14 इज योर राइट आंसर। ठीक है, आप इसको राइट करें। और साथ साथ अभी हमारा लास्ट एमसीक्यूज है कि द नेशनल एंथम ऑफ पाकिस्तान इज अरेंज्ड इन। पाकिस्तान के नेशनल एंथम में कितने वर्ड्स और कितनी लाइंस हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ए। इन तमाम एमसीक्यूज को आप नोट करें, ये आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अभी ये आज की हमारी वीडियो कंप्लीट हुई, मैं आपसे सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि आपने अभी मुझे व्यूज़ देने, आपने अभी मुझे ये बताना है कि क्या हम ये क्लासेस इस तरह की वीडियोस बनाएं या कुछ और हम अपने चैनल के ऊपर रखें। तो मुझे आप काइंडली कमेंट सेक्शन में यार ज़रूर बताएं कि अगर आप इस तरह के और एमसीक्यूज चाहते हैं ताकि हमें आपका रिस्पांस रेट पता चले और हम उस हिसाब से फिर अपनी वीडियोस वगैरह बनाएं और अपने एमसीक्यूज वगैरह आपके लिए अपलोड करें। तो मुझे काइंडली, मैं आपका शिद्दत से इंतजार कर रहा हूँ आपके कमेंट्स का। आप मुझे लाजमी बताएं, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।